मेरा मुद्दा आज इस वीडियो का उसमें एक शिक जो उन्होंने डाली है, जो तरमीम लेकर आए हैं 38F के अंदर, आइन के 38F का जो ऑलरेडी एक हमारा क्लॉज है उसके अंदर, उसको मैं डिस्कस करूँगा। वो है रिलेटेड टू रिबा। पाकिस्तान में जो आइन है ये अक़वाल ज़री का मजमूआ है, इसके अंदर कोई भी चीज़ जो है वो अवाम को उसका कोई फ़ायदा नहीं। ये बस एक किताब है जो कि हमारी एलीट जो है वो इस्तेमाल करती है अपने मकासद की आबियारी के लिए, जहाँ उनको जिस तरीके से आइन के अंदर से अपना फ़ायदा हासिल करना तो उसको हासिल करते हैं और उसके बाद उसको वो रद्दी की टोकरी में उठा के फेंक देते हैं। ये सिर्फ फौजी डिक्टेटर्स का मसला नहीं बल्कि ये हमारे सियासतदानों का भी मसला है। तो 38F के अंदर उन्होंने कहा कि ऑलरेडी जो है ये लिखा गया है कि सूद को एज अर्ली एज पॉसिबल ख़त्म किया जाए। भला शुबान की बात ठीक है, लेकिन उन्होंने अपने ही कॉलम के अंदर इस बात को नहीं लिखा कि इसी 38F को बेसिकली तरमीम करने का, यानी इसको रिप्लेस करने का जो है वो इस 26वीं तरमीम के अंदर जिक्र हुआ है। वो क्या है? वो ये है कि इस इबारत को एज सुन एज अर्ली से चेंज करके इसको ख़त्म किया जाए, इसको रिप्लेस किया जाए इस बात से कि जी कि 1 जनवरी 2028 तक, माफ़ कीजिएगा 2028 तक इसको ख़त्म किया जाएगा रिबा के हर मामले के, यानी सूद को, ब्रैकेट में सूद भी लिखा हुआ है। आइन की 26वीं तरमीम के ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है। बहुत अरसे से इसके ऊपर एक सियासी माहौल में गर्मा गर्मी मौजूद थी। PTI के जो लोग थे और इसके अलावा कुछ और अपोजिशन के लोग इसको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बना रहे थे और कह रहे थे कि भाई इसके ऊपर हम लोग कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। सियासत में क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या उतार चढ़ाव हुआ, किसने क्या कॉम्प्रोमाइज़ किया, किसने वोट दिया, मैं उसके ऊपर आज गुफ्तगू नहीं करूँगा, बल्कि मेरा मुद्दा आज इस वीडियो का उसमें एक शिक जो उन्होंने डाली है, जो तरमीम लेकर आए हैं 38F के अंदर, आइन के 38F का जो ऑलरेडी एक हमारा क्लॉज है उसके अंदर, उसको मैं डिस्कस करूँगा। वो है रिलेटेड टू रिबा। आज सुबह की बात है, मैं एक बहुत मशहूर कॉलमिस्ट हैं आसिफ महमूद साहब, बहुत अच्छा लिखते हैं, मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, बहुत रेगुलरली मैं उनके कॉलम्स को पढ़ता हूँ। 92 न्यूज़ के अंदर उनका कॉलम रेगुलरली छपता है, कभी कभी इंडिपेंडेंट उर्दू के ऊपर भी लिखते हैं। फ़लस्तीन के मसले के ऊपर, गज़ा के मसले के ऊपर उन्होंने भी एक किताब भी छापी है जिसके अंदर उन्होंने फ़लस्तीन का मसला इंटरनेशनल लॉ के परस्पेक्टिव से जो है वो बताया है और बहुत उसकी तारीफ़ हो रही है उस किताब की। उसके अलावा भी बहुत से कुतुब के वो मुसन्निफ़ हैं और उन्होंने इसके अंदर, और अक्सर वो इसमें नाक़िद रहते हैं इस बात के कि पाकिस्तान में जो आइन है ये अक़वाल ज़री का मजमूआ है और इसके अंदर कोई भी चीज़ जो है वो अवाम को उसका कोई फ़ायदा नहीं। ये बस एक किताब है जो कि हमारी एलीट जो है वो इस्तेमाल करती है अपने मकासद की आबियारी के लिए, जहाँ उनको जिस तरीके से आइन के अंदर से अपना फ़ायदा हासिल करना तो उसको हासिल करते हैं और उसके बाद उसको वो रद्दी की टोकरी में उठा के फेंक देते हैं। ये सिर्फ फौजी डिक्टेटर्स का मसला नहीं बल्कि ये हमारे सियासतदानों का भी मसला है। और उनके मुताबिक बहुत सारे ऐसे अक़वाल ज़री जिसके अंदर इस्लामी टच दिया गया है, वो ऐसे बाब के अंदर लिखे गए हैं जिस बाब को अगर आप पढ़ना चाहें और पढ़ के उसके अंदर बात करना चाहें और उसको फिर इम्प्लीमेंटेशन की तरफ लेके जाना चाहें, और अगर रियासत या उसका कोई इदारा उसको इम्प्लीमेंट नहीं करता तो उस पर आइनी एतबार से कोई भी कदगन या कानूनी एतबार से आगे जाके कोई भी कदगन नहीं है। ये उनका अपना मौक़िफ़ है। मैंने इस मामले में थोड़ी सी तहकीक की और मुझे पता ये चला कि आसिफ साहब इस मामले में, चूँकि वो बहरहाल एक लॉ के स्टूडेंट हैं, बल्कि मैं कहूँगा उस्ताद हैं, तो मैं उनको इस बात पे चैलेंज तो नहीं कर रहा, लेकिन मैंने बहरहाल कुछ और कानूनी जो मामलात रखने वाले, शुद्ध रखने वाले लोग हैं उनसे बात की और मैंने शरिया कोर्ट में भी अपने कुछ रिसोर्सेज से और सोर्सेज से बात करने की कोशिश की और जानने की कोशिश की कि इसमें किस हद तक सच्चाई है। आसिफ साहब का क्लेम इसके अंदर ये था कि जो ये एक उसमें उन्होंने तरमीम लेकर आए हैं इस 26वीं तरमीम के अंदर, वो आइन के 38D के अंदर है। वो 38D नहीं 38F है, तो मेरा ख्याल है ये कहीं चूक हुई है उनसे लिखने के अंदर। तो 38F के अंदर उन्होंने कहा कि ऑलरेडी जो है ये लिखा गया है कि सूद को एज अर्ली एज पॉसिबल ख़त्म किया जाए। भला शुबान की बात ठीक है, लेकिन उन्होंने अपने ही कॉलम के अंदर इस बात को नहीं लिखा कि इसी 38F को बेसिकली तरमीम करने का, यानी इसको रिप्लेस करने का जो है वो इस 26वीं तरमीम के अंदर जिक्र हुआ है। वो क्या है? वो ये है कि इस इबारत को एज सुन एज अर्ली से चेंज करके इसको ख़त्म किया जाए, इसको रिप्लेस किया जाए इस बात से कि जी कि 1 जनवरी 2028 तक, माफ़ कीजिएगा 2028 तक इसको ख़त्म किया जाएगा रिबा के हर मामले के, यानी सूद को, ब्रैकेट में सूद भी लिखा हुआ है। अब ये इसमें वाज़े फ़र्क है। एक है एज सुन एज पॉसिबल। एज सुन एज पॉसिबल तो अनलिमिटेड होता है, इन्फिनिट होता है, उसमें कोई भी शख्स आ जा सकता है, वो कह सकता है जी कि हम कोशिश कर रहे हैं एज सुन एज पॉसिबल हम इसको कर लें, हम कोशिश कर रहे हैं कि जिस हद तक हमारे साथ आता है एज सुन एज पॉसिबल हम इसको कर लें।
تو یہ ایک لوپ ہول تھا کانسٹیٹیوشن کے اندر جس کا ظاہر ہے بہت سارے لوگ فائدہ اٹھا رہے تھے, بہت سارے ادارے فائدہ اٹھا رہے تھے. اب اس لوپ ہول کو بالکل ایک ٹائم فریم کے اندر قید کر کے ختم کر دیا گیا ہے. اس ٹائم فریم کو اگر اب چیلنج کرنا ہوگا تو پھر اب جا کے آپ کو ایک نئی ترمیم لانی پڑے گی اور اس کے لیے ایک نئی تگ و دو کرنی پڑے گی کہ آپ اس کو ریپلیس کروائیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑی جیت ہے. اس میں بلا شبہ میں سمجھوں گا کہ فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان سے سخت اختلافات اپنی جگہ, لیکن وہ اس بات کے حقدار ہیں کہ ان کی ٹیم کو اور ان کے سیاسی بصیرت کو اس چیز کا کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس چیز کو یہاں پہ امپلیمنٹ کروانے کے لیے آئین کا حصہ بنا دیا. آصف صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ ایسے باب کے اندر یہ تمام باتیں لکھی گئی ہیں جو کہ اقوال ذری کا مجموعہ, اور ان کے امپلیمنٹ کرنے یا نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, بلکہ اس پہ آرٹیکل 6 تک نہیں لگتا. اور انہوں نے کہا یہ آئین کا کم تر حصہ ہے جس کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے. میرا ان سے سوال یہ ہوگا کہ آئین کے برتر حصوں پہ جنہوں نے عمل نہیں کیا, کیا ان پہ آرٹیکل 6 لگ گئی آج تک پاکستان کے اندر؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو خود انہی کی بات ہے کہ کانٹراڈکشن ہے کہ آئین کو تو ایک ردی کا کاغذ بنا کے رکھ دیا ہے کہ جب تک اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں کرتے ہیں, جب نہیں کرنا چاہتا نہیں کرتے. جہاں ان کے اپنے انٹرسٹ اس کے اندر سرو ہو رہے ہوتے ہیں ان آرٹیکلس کو اٹھاتے ہیں, جہاں نہیں ہو رہے ہوتے, جہاں نہیں وہ ڈیلیور کرتے ہیں ان پہ کون سا آرٹیکل 6 لگ رہا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس پہ تو امپلیمنٹیشن جو ہے وہ اس کے لیے مسلسل ڈسکورس جنریٹ کرنے کی وجہ ہے کہ ان آرٹیکلس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا, بجائے اس کے کہ ان پہ تنقید کر کے لوگوں کے ذہن میں یہ بات ڈالی جائے کہ آئین کا کوئی فائدہ نہیں ہے, قانون کا کوئی فائدہ نہیں ہے, لا لیس کنٹری ہے اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا یہاں پہ. اس بات کو پرپیچویٹ کرنا چاہیے. میرا موقف ہے ایک اسٹوڈنٹ کے طور پہ کہ یہ موقف ہونا چاہیے کہ اس کو امپلیمنٹیشن کی طرف لے کے جائیں, اور اگر آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو اس کے کانسیکوینسز بھی ہو سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں اس کے دوسرے ایک معاملے کی طرف. شریعہ کورٹ جو ہے ہمارے ہاں ماشاءاللہ یہ واحد شریعہ کورٹ ہے جس کو ذمہ داری یہ دی گئی ہے کہ اسلامی اصولوں کے مطابق قانون کو جو ہے وہ ڈھالا جائے, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس کے ہاتھ اس طرح باندھ دیے گئے ہیں کہ وہ جو بھی ورڈکٹ دے گی وہ ان اے وے کہا یہ جاتا ہے کہ بائنڈنگ نہیں ہوتی, یعنی وہ سجیشن کے طور پہ جاری ہوتی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں خیر ایک ڈیبیٹیبل معاملہ موجود ہے, کیونکہ ابھی 2-3 جو شریعہ کورٹ کی ججز آئی ہیں جس میں ایک سود کا بھی تھا جو کہ جسٹس ڈاکٹر سید محمد انور نے دی ہے, انہوں نے اس کو ان اے وے بائنڈنگ کرنے کی کوشش کی تھی. میرا خیال اس ججمنٹ کے اندر آپ جا کے جب پڑھیں گے تو آپ کو اس کے اندر واضح طور پہ یہ بات آئے گی. ویسے ایک مزے کی بات یہ ہے کہ اسی ججمنٹ کے اندر یہ جو سارا معاملہ ہے آئین کی اندر یہ ترمیم والا, یہ ججمنٹ پہلے ہی آ چکی ہے بہت پہلے, یہ یاد رکھیے گا 26ویں ترمیم سے. اس کے اندر انہوں نے آلریڈی یہ بات کی ہے کہ آئین کی ترمیم کر کے اس کے اوپر اس کو ریپلیس کیا جائے اور یہ بتایا جائے کہ کوئی ٹائم فریم دیا جائے کہ اس ٹائم فریم کے اندر آپ جو ہے وہ, اور ٹائم فریم خود شریعہ کورٹ نے بھی اس کے اندر دیا ہوا ہے کہ اس ٹائم فریم کے اندر آپ جو ہے اس کو ختم کریں سود کو. اب آ جاتی ہے بات آخری کہ جو میں بات بتانے لگا تھا, کانسٹیٹیوشن جو ہے یہ ایک سپریم لیجسلیٹو بک ہے, اور جتنے بھی پاکستان کے قانون ہیں ان کو ان اکارڈنس ٹو کانسٹیٹیوشن ہونا چاہیے. یعنی کوئی بھی لا پاکستان کا کانسٹیٹیوشن کو چیلنج نہیں کر سکتا انلیس کہ لیجسلیٹو باڈی خود اس کو جو ہے امینڈ کرنے کے اوپر آ جائے اور کنسنسس ڈیولپ کر کے اس کے اندر کوئی امینڈمنٹ لے آئے. لیکن اس کے علاوہ کوئی بھی ادارہ, کوئی بھی انڈیویجول, کوئی بھی اتھارٹی باہر وہ کانسٹیٹیوشن کو چیلنج نہیں کر سکتی, اس کو چینج نہیں کر سکتی, اور اس کے اگینسٹ کوئی پیٹیشن کہیں پہ دائر نہیں کر سکتی. یہ ابھی تک جو مجھے سمجھ میں آئی ہے بات کچھ قانون دانوں سے بات کرنے کے بعد. اور اس کی وجہ سے ہوا یہ ہے کہ اب یہ جو شک ربا کی اس کے اندر آ گئی ہے, جس کو کنفائن کر دیا گیا, اسپیسیفائی کر دیا گیا پرٹیکولرلی کہ 2018 تک آپ نے سود کا خاتمہ کرنا ہے, اس کی وجہ سے اب کوئی بھی شخص اس کو چیلنج نہیں کر سکتا کسی بھی اور کورٹ کے اندر. ہوتا کیا تھا کہ شریعہ کورٹ کی جتنے بھی ججمنٹس ہوتی تھیں ان کو جا کے سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا جاتا تھا. ان میں سے بہت لمبے لمبے کیسز, کوئی 25 سال 30 سال پرانے کیسز بھی ابھی تک پینڈنگ ہیں شریعہ کورٹ کے, جو کہ سپریم کورٹ کے اندر جن کا آج تک فیصلہ ہی نہیں آیا. اس میں سے ایک الیکٹورل پروسیس کے اوپر بھی, یعنی الیکشن کمیشن کا جو الیکٹورل پروسیس ہے اس کے اوپر بھی ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے جو کہ 22-23 سال یا 24 سال پرانی ہے, اور اس پہ بھی آج تک سپریم کورٹ نے کوئی ججمنٹ نہیں دی, صرف اس لیے کیونکہ جو کرپٹ سسٹم ہے ہمارا ریگنگ والا, یہ کمپرومائز ہوتا ہے اس کے اندر. تو اب اس کو بائنڈنگ کر دیا ہے اس معاملے کے اندر جا کے کہ یہ کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے, آئین کا حصہ ہے. تو سپریم کورٹ کے اندر جتنی بھی اینٹیز اور پارٹیز نے اس کو چیلنج کیا ہوا تھا شریعہ کورٹ کے ججمنٹ کو, اب میرا خیال ہے کہ وہ نل اینڈ وائڈ ہو جائے گی. تو یہ اگر جیت نہیں ہے اس فیصلے کی شریعہ کورٹ کی اور ان لوگوں کی جو کہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں سے سود کا معاملہ ختم ہو, تو پھر یہ اور کیا ہے.
باقی میمز بنانے والے میمز بناتے رہیں گے. ان کو اگر اس سسٹم کا، اس پروسیس کا اور اس معاملے کا نہیں پتہ کہ آہستہ آہستہ سسٹم کو کیسے اوور ہال کیا جاتا ہے، کیسے ایوالو کیا جاتا ہے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ کیسے شفٹ کیا جاتا ہے، تو اس پہ تو 2 حرف ہی بھیجے جا سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور جڑے رہیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. السلام علیکم.